السلام علیکم میرے پیارے دوستو، دوستو انڈیا میں شادی کرنے کا نتیجہ دیکھ لیں، کیا کیا انکشافات ہونے لگے۔ دوستو ویڈیو آگے دیکھنے سے پہلے میری آپ سے مدبانہ گزارش ہے کہ آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو بھیا پہلے سبسکرائب کر دیجئے، اور ساتھ ہی ٹھہرے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر بھی کلک کر دیجئے تاکہ کرکٹ سے جڑی ہر نئی خبر آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ جی تو میرے پیارے دوستو، قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر حسن علی کی شادی کو ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا، اور یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ کچھ عرصہ پہلے حسن علی کے متوقع سسر نے ایک ایسا بیان دے دیا تھا جس پر انڈیا میں خوب بحث ہوئی تھی۔ بھارت کی لیٹسٹلی نامی ویب سائٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ شامیہ آرزو کے والد لیاقت علی ریاست ہریانہ کے ضلع میوات میں بلاک ڈپلومیٹ اینڈ پنچایت آفیسر رہ چکے ہیں۔ انہوں نے 2017 میں ٹی وی چینل نیوز 18 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ ہندوؤں کے بھگوان رام اور بھگوان کرشنا کی اولاد ہیں۔ لیاقت علی نے اپنے دعوے کی سچائی ثابت کرنے کی دلیل بھی دی اور کہا کہ میوات میں دھنا گال گوترا مسلمان رگو نوشی کی اولاد ہیں، جبکہ رگو نوشی کا تعلق ہندوؤں کے بھگوان رام اور یدو نوشی کا تعلق ہندو بھگوان کرشنا سے ہے۔ فاسٹ بولر حسن علی کے سسر لیاقت علی کے اس بیان کے بعد بھارت میڈیا میں یہ بحث شروع ہو گئی تھی کہ کیا واقعی میواتی مسلمان رام اور کرشنا کی اولاد ہیں۔ دوستو حسن علی کے سسر کے اس دعوے نے کئی سوالات کو جنم دے دیا، اور دوستو سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ حسن علی کے انڈین فینز نے یہی سوالات حسن علی پر اٹھا کر حسن علی کو بہت پریشان کر رکھا ہے، جبکہ حسن علی اس بارے میں کچھ کہنے سے گریزاں ہیں۔ جی تو دوستو آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کر دیجیے، اور ہو سکے تو اپنے دوستوں سے بھی یہ بات شیئر کیجیے تاکہ لوگوں کو بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ تو دوستو مجھے دیجیے اجازت، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔